علی اکبر بادشاہ دا نوکر ہاتھ اچا کرے دوجے نے چھٹی آجی برہن بھائی شہزاد پاک دا نوکر بولے دوجے واسطے آئے نہیں نہ دوجے واسطے پڑھے ہاں کدی دن نو چند ویکھیا جی دن ہوے تے چند ہوے ویکھیا کدی میں جڑے نہیں بولیو نہ ویکھے نہیں ڈٹھا ہن آخری حلال تے سچ جاؤ شہزاد پاک فرما رہے نے علی اکبر بادشاہ فرما رہے نے تمہیں دل میں جو چاند ملتا نہیں او تمہیں دل میں جو چاند ملتا نہیں تمہیں دل میں جو چاند ملتا نہیں میں نے نالین میں چھپا نوکر جتنی ماری آخو جتنی ماری آخو نوکری کرا تمہیں دل میں جو چاند ملتا نہیں بھائی جان تو آنا ہاں تجھا بیکھنا چاہنا اسی دعا کر دے کہ پھرا واسطے را دیا ہاں داری جتنی ماری آنکھو نوکل کران سبحان اللہ تمہیں دل میں جو چاند ملتا نہیں تمہیں دل میں جو چاند ملتا نہیں تمہیں دل میں جو چاند ملتا نہیں میں نے نالین میں چھپا عظمی بادشاہ بھائی جان راتی دو دا تیم ہی میں شیال کو شیر پڑھیا جشن ہو گئے میرے حصے دا کل یہ قصیدہ شروع کیتا ہی کل اترائے چار جگہ تے تلاوت کیتا آخری حلال تین سار چاہو میں نہیں آخریا شہزاد علی پر فرما رہے نے مجھ کو دنیا رسول کیوں نہ کہے مجھ کو دنیا رسول کیوں نہ کہے مجھ کو دنیا رسول کیوں نہ کہے میں نے زینب کو ماں بلایا ہے میں نے زینب دوے ہاتھ اچھے